बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन के लिए बेहतरीन बशारतें, ऐसी बशारतें, ऐसी खुशखबरियाँ जो सिर्फ़ औरतों के लिए और ख़वातीन के लिए मुख्तस हैं। ऐसी बशारतों से सिर्फ़ ख़वातीन को नवाजा गया है। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अज़दवाजी ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मर्दों को सिफारिश की है। औरतों के बारे में फ़रमाया कि तुमने उन औरतों के साथ अच्छे तरीके से ज़िंदगी गुजारनी है। एक हदीस पाक का मफ़हूम है, फ़रमाया गया कि जो औरत अपने खावंद के घर में कोई बेतरतीब पड़ी हुई चीज़ उठाकर तरतीब के साथ रख देती है तो अल्लाह ताला एक नेकी अता फ़रमाते हैं, एक गुनाह माफ़ फरमाते हैं और जन्नत में एक दर्जा बुलंद फरमा देते हैं। देखा, अब औरतें रोज़ाना कितनी चीज़ों को घर में तरतीब से रखती हैं। किचन की चीज़ों को ही ले लें तो मेरा ख़्याल है कि कमो बेश 50 चीज़ों को तो तरतीब से रखती ही होंगी। औरत अपने घर के काम काज करती है तो काम काज करने पर भी अजर व सवाब दिया जाता है। मसलन कौन सी औरत है कि जो घर के अंदर डस्टिंग का काम नहीं करती, घर के अंदर अपने कपड़े नहीं धोती या घर के अंदर खाना नहीं पकाती। ये काम तो औरतें ही घर में करती हैं, इस पर भी औरत को अजर व सवाब अता किया जाता है। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, वो कौन सी बेटी होगी जिसकी शादी हो और वापस अपने माँ बाप को मिलने के लिए अपने मैके ना आए। सभी बेटियां आती हैं, सभी बच्चियां आती हैं। जिस बच्ची की शादी हो जाए और वो अपने माँ बाप की ज़ियारत की नीयत कर ले कि मैं अपने बाप से मिलने जा रही हूँ और खावंद से इजाज़त लेकर जाए और दिल में ये हो कि इस अमल से अल्लाह राज़ी होंगे, तो अल्लाह ताला हर कदम पर उसको 100 नेकियां अता फरमा देते हैं, 100 गुनाह माफ़ कर देते हैं और जन्नत में 100 दर्जे बुलंद कर देते हैं। अब बताइए, एक औरत, एक बेटी जो अपने माँ बाप की ज़ियारत के लिए इस नीयत से आ रही है कि इस अमल से अल्लाह राज़ी होंगे। हदीस का मफ़हूम है कि हर कदम उठाने पर उसे 100 नेकियां मिलेंगी, 100 गुनाह माफ़ होंगे और जन्नत में 100 दर्जे बुलंद कर दिए जाएंगे। हदीस पाक में आता है कि अगर बेटी माँ बाप के घर आई और उनके चेहरे पर उसने अकीदत की नज़र डाली, मोहब्बत की नज़र डाली जो माँ बाप को नसीब होती है, तो अल्लाह ताला हर नज़र डालने पर उसको एक हज या उम्रे का सवाब अता फरमाएंगे। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आदमी अपने माँ बाप को बार बार मोहब्बत और अकीदत की नज़र से देखे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जितनी बार देखेंगे उतनी बार हज या उम्रा का सवाब अता किया जाएगा। ये बातें हमें मालूम नहीं होती, इसलिए हम इनके अजर व सवाब से महरूम रह जाते हैं। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, औरत अगर अपने खावंद के साथ अच्छे अंदाज में ज़िंदगी बसर कर रही है, उसके बाद उस औरत को उम्मीद लग गई या हमला हो गई, तो हदीस पाक का मफ़हूम है कि जिस लम्हे उसको हमल हुआ, उस लम्हे अल्लाह ताला उस औरत के पिछले गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। किस लिए? इसलिए कि कुछ अरसा ये बिल्कुल बीमारी की हालत में गुजारेगी। बच्चे की पैदाइश का जो 9 महीने का वक्त है, ये पूरा हमल का ज़माना, ये औरत के लिए बीमारी ही का ज़माना हुआ करता है। तो अल्लाह ताला ने ये मेहरबानी फरमा दी कि जैसे ही उसके सर पर यह बोझ पड़ा, उसी लम्हे अल्लाह ने उसकी ज़िंदगी के पिछले गुनाहों को माफ़ कर दिया। औरत अब अपने बच्चे को पेट में लिए हुए फिर रही है और घर का काम काज भी कर रही है और थकन की वजह से उसकी ज़ुबान से कराहने की आवाज़ निकलती है, जैसे हूँ की आवाज़ निकलती है। तो हदीस में आता है कि उसकी ज़ुबान से तो हूँ की आवाज़ निकलेगी, लेकिन अल्लाह पाक फरिश्ते को फरमा देते हैं कि मेरी ये बंदी एक बड़ा बोझ अपने सर पर गोया उठाए हुए है और इस बोझ से वो ओहदा बरा हो रही है, इसलिए तकलीफ़ से उसकी ज़ुबान से हूँ की आवाज़ निकल रही है। इसकी बजाय सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर कहने का सवाब उसके नामा अमाल में लिखा जाए। ज़ुबान से तो हूँ निकलेगी, मगर नामा अमाल में सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर कहने का अजर मिलेगा। जब बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब हुआ
تو دردیں محسوس ہو رہی ہیں۔ وہ دردیں ایسے ہوتی ہیں کہ لگیں پھر ٹھہر گئیں، پھر لگیں پھر ٹھہر گئیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ ہر دفعہ عورت کو درد محسوس ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ایک عربی نسل غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ ہر درد پر ایک عربی نسل کا غلام آزاد کرنے کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھا جاتا ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، جب ماں اپنے بچے کی اچھی تربیت کرتی ہے، اس کو اللہ اللہ کا لفظ سکھاتی ہے، تو حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو بچہ اپنی زندگی میں سب سے پہلے اپنی زبان سے اللہ کا لفظ نکالتا ہے تو اللہ تعالیٰ ماں باپ کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ عورت یعنی ماں نے بچے کو قرآن پڑھنے کے لیے بھیجا، حتیٰ کہ وہ بچہ قرآن پاک ناظرہ پڑھ گیا تو جس لمحے وہ ناظرہ قرآن پاک مکمل کرے گا، اللہ تعالیٰ اس وقت اس کے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ اگر بیٹے یا بیٹی کو قرآن پاک حفظ کرنے کے لیے ڈالا اور وہ حافظ بن گیا یا وہ بیٹی حافظہ بن گئی، تو حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے ماں باپ کو نور کا ایسا تاج پہنائیں گے کہ جس کی روشنی سورج کی روشنی سے بھی زیادہ ہوگی، بلکہ سورج کسی کے گھر میں آ جائے تو اس گھر میں اتنی روشنی نہیں ہوگی جتنا اس نور کے بنے ہوئے تاج میں سے روشنی ہوگی۔ لوگ حیران ہوں گے، پوچھیں گے کہ یہ کون ہے؟ ان کو کہا جائے گا کہ یہ تو انبیاء بھی نہیں، شہداء بھی نہیں، بلکہ یہ وہ خوش نصیب والدین ہیں جنہوں نے اپنے بیٹے یا بیٹی کو قرآن پاک حفظ کرایا تھا۔ آج اللہ تعالیٰ نے نور کے بنے ہوئے تاج ان کے سروں پر رکھ دیے ہیں، تو دیکھا قدم قدم پر اجر و ثواب مل رہے ہیں۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک خاتون آئیں اور آ کر عرض کرنے لگیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مرد تو نیکیوں میں ہم سے بہت آگے بڑھ گئے۔ پوچھا کیسے؟ کہنے لگی کہ مرد آپ کے ساتھ جہاد میں شریک ہوتے ہیں، ساری رات جا کر دشمن کی سرحد پر پہرا دیتے ہیں، اور ہم گھروں کے اندر ان کے بچوں کی پرورش کرتی رہتی ہیں، ان کو پکا کر کھلاتی ہیں، تو ہم جہاد میں اس طرح راتوں کو پہرا بھی نہیں دیتی، اس طرح ہم آ کر قتال بھی نہیں کرتی جس طرح مرد کرتے ہیں۔ یہ تو نیکیوں میں ہم سے آگے بڑھ گئے، اور یہ مسجدوں میں جا کر جماعت کے ساتھ نمازیں پڑھتے ہیں، ہم گھروں میں ہی پڑھ لیتی ہیں، ہم جماعت کے ثواب سے بھی محروم ہو گئیں۔ جب انہوں نے یہ سوال پوچھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سوال پوچھنے والی نے بہت اچھا سوال پوچھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت اپنے گھر میں اپنے بچوں کی وجہ سے رات کو جاگتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس مجاہد کے برابر اجر و ثواب عطا فرما دیتے ہیں جو ساری رات جا کر دشمن کی سرحد پر پہرا دیتا ہے۔ گویا گھر کے نرم بستر پر عورت کے بیٹھے ہوئے اللہ تعالیٰ نے جہاد کا ثواب عطا فرما دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت اپنے گھر میں نماز پڑھ لیتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس مرد کے برابر اجر عطا فرماتے ہیں جو مرد مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے۔ تو عورت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بہت نرمی کا معاملہ فرمایا۔ شریعت کا یہ حکم ہے کہ اگر بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے گویا رحمت کا دروازہ کھول دیا۔ اگر دو بیٹیاں ہو گئیں تو باپ کے لیے یہ رحمت بن گئی کہ ان کا باپ جنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اتنا قریب ہوگا جیسے ہاتھ کی دو انگلیاں ایک دوسرے کے قریب ہوتی ہیں۔ یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جب کوئی عورت کنواری مر جاتی ہے، ابھی شادی نہیں ہوئی تھی، فوت ہو گئی، تو یہ جب قیامت کے دن کھڑی کی جائے گی تو اللہ تعالیٰ اس کو شہداء کی قطار میں کھڑا کریں گے، اس لیے کہ یہ کنواری تھی، ماں باپ کے گھر میں رہی، اس نے اپنی عزت و عفت کی حفاظت کی، ابھی اس نے خاوند کا گھر نہیں دیکھا، وہ عیش و آرام نہیں دیکھے جو خاوند کے ساتھ مل کر انسان کو نصیب ہوتے ہیں۔ چونکہ یہ محروم رہی، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس پر مہربانی کر دی۔ یہ اگر کنوارے پن میں فوت ہو جائے گی تو اس کو شہید آخرت کا درجہ دیا جائے گا۔ دنیا میں تو شہید نہیں کہیں گے، مگر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ شہیدوں کی قطار میں اس کو کھڑا کر دیں گے۔ جب بچی کی شادی ہو جاتی ہے اور اب یہ اپنے خاوند کی فرمانبرداری کرتی ہے اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی کرتی ہے، تو فقہاء نے مسئلہ لکھا ہے کہ کنواری عورت ایک نماز پڑھے گی تو ایک نماز کا ثواب ملے گا، شادی شدہ ہونے کے بعد نماز پڑھے گی تو 21 نمازوں کا ثواب ملے گا، اس لیے کہ اب اس پر دو خدمتیں ضروری ہو گئیں، ایک خاوند کی خدمت اور دوسری اللہ تعالیٰ کی عبادت۔ تو دو بوجھ پڑ گئے،
جب خاوند کی خدمت کرتے ہوئے اللہ کی عبادت کرے گی تو اللہ تعالیٰ اس کے اجر و ثواب کو بڑھا دیتے ہیں۔ دیکھا، نماز ایک پڑھی 21 نمازوں کا ثواب پا گئی۔ اللہ تعالیٰ نے یوں اس کے ساتھ نرمی اور مہربانی فرما دی۔